ईरान की फ़िज़ाएँ अमरीकी फ़िज़ाइया के लिए नो गो एरिया बन चुकी हैं और अगर उनका कोई जहाज़ या ड्रोन वहाँ पर करीब फटकता भी है ईरान की हुदूद में, तो वो गायब कर दिया जाता है, उड़ा दिया जाता है, तबाह कर दिया जाता है, भस्म कर दिया जाता है या फिर गायब कर दिया जाता है। और ऐसा ही हुआ है आज एक और वाक़े में, जिसमें ईरान ने एक बहुत बड़ी कामयाबी अमरीका के ख़िलाफ़ हासिल की है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। अमरीकी फ़िज़ाइया का एक ड्रोन उड़ रहा था। एक जो सूबा है ईरान का, उसका नाम है बूशहर, और बूशहर में ये उड़ रहा था। इंतहाई हसास नौइयत का ये सूबा है। यहाँ पर ईरान के एटमी प्लांट है और एटमी प्लांट में के करीब एक ड्रोन उड़ रहा था और MQ-9 रीपर वो ड्रोन था और ये मुसलसल निगरानी कर रहा था बूशहर की, और इसको बहुत ज़्यादा नोट किया जा रहा था। जो सर्वेलेंस की टीम्स थी वो इसको देख रही थी और एक खुफिया आँख मुसलसल ईरान की तरफ से इसको देख रही थी। और एक वक्त में जब ये बिल्कुल हदफ के करीब था और बिल्कुल रेंज में आ गया, तो उसके बाद एयर डिफेंस सिस्टम एक्टिवेट किया गया ईरान में और अचानक इस पर एक हमला किया गया। और अचानक हमले में MQ-9 रीपर ड्रोन, $30 मिलियन का एक ड्रोन एक बार फिर निशाना बन गया। और जो आँख थी अमेरिका की, जो कान था अमेरिका का, और जो एक खामोश कातिल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था ईरान के ख़िलाफ़ MQ-9 रीपर ड्रोन, उसको ईरान ने बहुत ही कामयाबी से निशाना बनाकर गिरा दिया और तबाह कर दिया, और इसका मलबा भी आबनाए हुर्मुज़ के करीब से उठा लिया गया है। ये MQ-9 रीपर ड्रोन आबनाए हुर्मुज़ के करीब से ईरान की हुदूद में दाखिल हुआ था, फ़िज़ाई हुदूद में, और इसने इस बार बूशहर जो है उसको, जो उनका सूबा है, बहुत अहम सूबा है, उसके ऊपर जो है वो उड़ान भर रहा था। और बुनियादी तौर पे इसका मकसद ये है कि ईरान के जो साहिली इलाक़े हैं, ईरान के जो आबनाए हुर्मुज़ से करीब के जो इलाक़े हैं, जहाँ जहाँ ईरान मज़बूत है, वहाँ वहाँ ईरान के कदम उखाड़ने के लिए पहले बंदर अब्बास पे, उसके बाद सिरिक में, जास्क पे, कशम पे और खार्क पे, इन तमाम जगहों पे एक एक करके हमला किया गया। और 2-3 मुख्तलिफ़ हमलों में अमेरिका सीज़ फायर के दौरान एक ऐसा न्यू नॉर्मल लाया जाए कि जिसमें वो हमले भी करता रहे और फिर थोड़ी देर के लिए खामोश हो जाए, और उसके बाद दोबारा सीज़ फायर की पासदारी करना शुरू हो जाए और फिर कुछ देर के बाद हमले करता रहे। तो इससे ये होगा कि जंग भी छिड़ी नज़र नहीं आएगी ख़ित्ते में, और ईरान पर मुसलसल और टारगेटेड हमले भी होते रहेंगे, और ईरान को जहाँ चाहेगा अमेरिका चोट पहुँचा सकेगा, नुकसान पहुंचा सकेगा। और ईरान ने इसको चूँकि बहुत ही शुरू में ही महसूस कर लिया है और उसको अंदाज़ा हो गया है कि अमेरिका सीज़ फायर के दौरान भी खामोश बैठने वाला नहीं है और कहीं ना कहीं शरारत और हमले जारी रखेगा। इसीलिए ईरान ने ख़ास तौर पे आबनाए हुर्मुज़ से जुड़े जो इलाक़े हैं उनमें अपना जो एक मिलिट्री बिल्डअप है वो बहुत ही मज़बूत करके रखा हुआ है। जो तैयारियां हैं वो गैर मामूली नौइयत की हुई हैं, और जैसे ही कहीं से कोई एयर अटैक लॉन्च करने की कोशिश की जाती है या सर्विलेंस ड्रोन लॉन्च किए जाते हैं, और ईरान उनको पढ़ना शुरू कर देता है, अपने रडार पे ले लेता है और उसके बाद अपने मिसाइल सिस्टम को एक्टिवेट करके उसको तबाह कर देता है या फिर हैक करके उसको गायब कर देता है। अब MQ-9 रीपर ड्रोन्स जो हैं ये अमरीकी फ़िज़ाइया का गुरूर थे, और ईरान जंग से पहले ये अनटचेबल थे, इनको कोई छू नहीं सकता था, इनको तबाह करने के बारे में कोई सोच नहीं सकता था। और ईरान ने इसको इस तरह से मारा है, इतना बांध कर मारा है अमरीकी फ़िज़ाइया को, ख़ासकर MQ-9 रीपर ड्रोन के मामले में, कि उनके $30 मिलियन के जो MQ-9 रीपर ड्रोन हैं वो अब तक तकरीबन 35 के करीब गिर चुके हैं, जबकि बताए 30 जाते हैं, लेकिन उसके बाद भी ये मुसलसल गिर रहे हैं। और ये रेड सी की तरफ भी गिर रहे हैं, ये आबनाए हुर्मुज़ के पास भी गिर रहे हैं, और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तकरीबन $1 अरब से भी ज़्यादा के सिर्फ MQ-9 रीपर ड्रोन्स ईरान ने तबाह कर दिए हैं अमेरिका के। और ये अमेरिका को इस बात का बहुत ही खुला पैगाम है कि हमारी जो ईरान की फ़िज़ाएँ हैं ये अमरीकी फ़िज़ाइया के लिए नो गो एरिया बन चुकी हैं, और अमेरिका अब चाहे F-35 पे बैठकर उसके पायलट्स पहुंचने की कोशिश करें, F-15 पे पहुंचने की कोशिश करें, या A-10C जो थंडरबोल्ट उनके तैयारे हैं वहाँ से आने की कोशिश करें, KC-3 135 जो उनके रिफ्यूलिंग टैंकर्स हैं वो ईरान के करीब उड़ना शुरू करें। ईरान उनको न सिर्फ तबाह करने की सलाहियत रखता है बल्कि उन्हें जैम करने की भी सलाहियत रखता है,
اور ایسے کئی واقعات اب تک ہو چکے ہیں۔ مجموعی طور پہ $1 ارب سے زیادہ کے صرف MQ-9 ریپر ڈرونز تباہ کیے گئے ہیں ایران کی طرف سے امریکہ کے، اور اسی طرح مجموعی طور پہ تقریباً $4 ارب کے بتائے جا رہے ہیں کہ طیارے ہیں اور ڈرونز ہیں جن کو ایران اب تک اس جنگ میں تباہ کر چکا ہے، اور ان کی جو تفصیل ہے وہ بہت ہی غیر معمولی اہمیت کی حامل ہے۔ اس کی تفصیل اگر ہم لیں تو اس ایران جنگ میں امریکہ کے 4 F-15 طیارے جو تقریباً $400 ملین کی مالیت کے تھے، یہ تباہ کر دیے گئے۔ اسی طرح F-35 طیارہ جو ہے وہ اب تک ایک تباہ کیا گیا ایران کی طرف سے، جس کو کنفرم کیا گیا ہے اور امریکہ بھی اس کو مانتا ہے، وہ $120 ملین کا طیارہ ہے۔ جو MQ-9 ریپر ڈرونز ہیں وہ میں نے آپ کو بتایا کہ تقریباً $1 ارب سے بھی زیادہ کے ہیں۔ H-60 ان کا ایک ہیلی کاپٹر ہے جو $80 ملین مالیت کا ہے، یہ بھی ایک تباہ کیا گیا ایران کی طرف سے۔ MQ-4C ٹرائٹون جو ان کا ایک بہت ہی اہم ترین ڈرون ہے، اور ایک ایسا ڈرون ہے جو اوشنز پہ جو ہے وہ فلائی کرتا ہے، پورے اوشنز کو دیکھ رہا ہوتا ہے، یہ تقریباً $240 ملین کا ڈرون ہے جس کو نشانہ بنایا ایران نے اور ہیک کر کے غائب کر دیا تقریباً۔ اسی طرح جو KC-135 ریفیولنگ ٹینکرز ہیں وہ تقریباً 7 نشانہ بنائے گئے اور یہ $560 ملین کے تھے۔ E-3 ایووکس طیارہ ہے جو تقریباً $700 ملین کا ہے، اور اس کو پرنس سلطان ایئر بیس پہ سعودی عرب کی نشانہ بنایا گیا، تباہ کر دیا گیا، یہ 2 ٹکڑے ہو گیا۔ اور اسی طرح $120 ملین کا ایک تھنڈر بولٹ 8NC طیارہ تھا جس کو نشانہ بنا کر ایران نے تباہ کر دیا۔ اب جو امریکہ ہے وہ اس وقت کسی طرح بھی قریب نہیں آ پا رہا، کیونکہ اس کی جو 2 بہت اہم طیارے تھے، ایک F-15E اور ایک F-35۔ جو F-35 تو اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کا حامل طیارہ تھا، اس پہ ریڈار کی جب شعاعیں آ کے ٹکراتی تھی تو وہ ان کو جذب کر لیتا تھا اپنی کوٹنگ میں، جو اسپیشل کوٹنگ ان طیاروں کے اوپر ہوئی ہوتی ہے، اور وہ واپس جب نہیں پہنچ پاتی تھیں تو ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ریڈار کو اندھا کر دینے کی صلاحیت تھی F-35 میں۔ اور جب F-35 کو نشانہ بنایا گیا ایران کی جانب سے تو سب حیران رہ گئے، اور بہت زیادہ ایک شاک ویوز تھیں جو وائٹ ہاؤس سے لے کے سینٹ کام اور پینٹاگون تک محسوس کی گئیں، اور وہ سب یہی ڈسکس کرتے رہے کہ F-35 کو کوئی کیسے نشانہ بنا سکتا ہے، اس کی تو کوئی ٹیکنالوجی بھی کسی کے پاس نہیں ہے۔ لیکن جب اس کو ڈیپ ڈاؤن اسٹڈی کیا گیا امریکہ کی جانب سے اور ایران کی جانب سے، بتایا گیا کہ ہم نے کیسے اس کو نشانہ بنایا، تو پتہ چلا کہ یہ ایک انفرا ریڈ ٹیکنالوجی کے ذریعے نشانہ بنایا گیا۔ اس کو کسی ریڈار سے پڑھنے کی کوشش ہی نہیں کی گئی، دیکھنے کی کوشش ہی نہیں کی گئی۔ اس F-35 سے نکلنے والی جو ہیٹ تھی اس کو پکڑا گیا، اس کو انفرا ریڈ ٹیکنالوجی کے ذریعے دیکھا گیا، اور اس کے بعد اس کی دم پہ نشانہ لگایا گیا اور یہ تباہ ہو گیا۔ ایک خاص قسم کا راکٹ تھا جو ننجا راکٹ، اس پہ فائر کیا گیا اور اس راکٹ نے اس کو 2 ٹکڑے کر دیا، اور امریکہ کا جو غرور تھا F-35 تو تقریباً $120 ملین کا طیارہ تھا، وہ تباہ ہو گیا فضاؤں میں۔ اور اس طرح جب مجموعی طور پہ جب یہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح یہ ایک فضائی قبرستان سج گیا ہے، اور ایران نے فضاؤں میں ہی طیاروں کو بھسم کرنا شروع کر دیا، اور اس طرح کرنا شروع کر دیا ہے کہ کوئی ریفیولنگ ٹینکر اڑ رہا ہوتا ہے، KC-135 7700 کا ایک وہ ایمرجنسی کوڈ دیتا ہے اپنے کمانڈ سینٹر کو، اور اس کے بعد بتاتا ہے کہ میرے سگنل جو ہیں وہ غائب ہوتے جا رہے ہیں، اور میں اپنے سگنل سے محروم ہو چکا ہوں، اور GPS سے میرا کنیکٹیوٹی ختم ہو چکی ہے، اور میں اب غائب ہونا شروع ہو گیا ہوں، اور اسی طرح وہ غائب ہو گیا۔ اسی طرح MQ-4C ٹرائٹون جو تھا وہ بھی غائب ہو گیا، 52,000 فٹ کی بلندی پہ پرواز کر رہا تھا، اپنائے ہرمز پہ 9,000 فٹ کی بلندی پہ نیچے آیا، اور اس کے بعد نارتھ ایسٹ کی طرف مڑا ایران کی طرف اور غائب ہو گیا، اور اس کے بعد نہیں ملا۔ 5th فلیٹ سے 2 ہیلی کاپٹرز اڑے امریکہ کی، اور انہوں نے ان کو تلاش کرنے کا کہا گیا تھا زندہ یا مردہ، لیکن وہ MC-4Q ٹرائٹون جو ان کا ڈرون ہے، اس کو $240 ملین کا ڈرون، اس کو نہ ڈھونڈ سکے، نہ اس کی لاش ڈھونڈ سکے، نہ اس کو زندہ تلاش کر سکے، نہ وہ مردہ حالت میں ملا۔ اور اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جو ایران کی فضائیں ہیں وہ کس حد تک جیمنگ کے ایک نرغے میں ہیں، اور کسی طرح بھی اگر امریکہ آبنائے ہرمز کے اوپر اڑنے کی کوشش کرتا ہے اس کا کوئی طیارہ، یا ایران کی فضاؤں میں آنے کی کوشش کرتا ہے، تو کس طرح اس کو جیم کر کے گرا دیا جاتا ہے، تباہ کر دیا جاتا ہے۔ میں نے پچھلے ولاگ میں بھی کہا تھا کہ ایران نے وہ صلاحیت حاصل کر لی ہے
ہے کہ وہ اب تقریباً تمام ہی امریکی طیاروں کو بہت دور سے دیکھنے کی قابل ہو چکا ہے اور بہت دور سے نشانہ لگانے کے اپنی پسند کے مقام پہ نشانہ لگانے کی صلاحیت اس نے حاصل کر لی ہے، اپنی پسند کے وقت پہ اس کو لاک کرتا ہے اور امریکی فضائیہ بے بس ہو چکی ہے اور ایران کی فضائیں امریکی فضائیہ کے لیے نو گو ایریا بن چکی ہیں۔ اور اگر آئندہ آنے والے دنوں میں امریکہ کی جانب سے ایران کو مزید کوئی چوٹ پہنچانے کی کوشش کی گئی تو امریکی فضائیہ ایک بار پھر بھسم کر دی جائے گی، اور وہ نقصان کتنے ملین ڈالر کا ہوگا یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔